قرآن میں اعلان ہو رہا ہے کہ ادھر وحوش اور ہوشیار ہے, کیونکہ ہمارا قوم بالکل صحیح میں لانے کی تفریح نہیں ہو سکتی. ادھر وحوش اور ہوشیار ہے, قرآن میں اعلان ہو رہا ہے کہ جب میدان قیامت میں وحشی جانور لائے جائیں گے. میں توجہ چاہ رہا ہوں, بچ میں توجہ چاہ رہا ہوں. قرآن میں اعلان ہو رہا ہے کہ میدان حشر میں وحشی جانور لائے جائیں گے, وحشی جانور لائے جائیں گے. جانوروں کے اوپر کوئی گناہ نہیں ہے, تو ان کے لیے جنت ہے جہنم ہے. تو یہ میدان حشر پہ کون سے وحشی جانور ہوں گے؟ یہ وحشی جانور یہی سعودی حکمراں ہوں گے. سبحان اللہ, وحشی جانور جو وحشی جانوروں کی صورت وہاں محشور کیے جائیں گے. کیونکہ جو ظالم ہوتا ہے وہ انسان نہیں ہوتا بلکہ وحشی جانور ہوا جاتا ہے. انشاءاللہ انشاءاللہ یہ درندوں کی صورت میں محشور ہوں گے. یہ جانور جو امریکہ کے کتے ہیں کتوں کی شکل میں لائے. ہماری اپنی حکومت سے بھی درخواست ہے کہ ظلم کے خلاف سزا احتجاج بلند کرے, اور اقوام متحدہ سے بھی ہماری درخواست ہے, یونائٹڈ نیشن سے بھی, کہ وہ ان کے اوپر سینکشن لگائے. ارے ایران کے اوپر کوئی جرم نہیں تھا, سینکشن لگا دی گئے. ایران کی اکانومی کو تباہ برباد کر دیا گیا. لیکن سعودی عرب کہ جہاں ڈیموکریسی نہیں ہے, کہ جہاں اگر کوئی آواز جمہوریت کی مدد کرتا ہے تو سر کاٹ دیا جاتا ہے, اس کے خلاف کوئی پابندی نہیں ہے. یعنی اتنا بڑا مجمع یہاں کے اوپر جمع ہے, اس پہ شیعہ سنی سب موجود ہیں. ہماری طرف سے یونائٹڈ نیشن سے مطالبہ ہے کہ اس کے اوپر سینکشن, یہاں پہ ہندو افراد بھی موجود ہیں. لہٰذا یہ انسانیت کا مطالبہ ہے, یہ انسانوں کا مطالبہ ہے. وحشی جانور کے سلسلے میں جو وحشی جانور ہیں ان کے سلسلے میں انسانوں کا مطالبہ یہ ہے کہ ان کے اوپر پابندی لگائی جائے, ان کا تیل نہ خریدا جائے, ان کے اوپر اقتصادی پابندی ہو, ان کا بائیکاٹ کیا جائے, اور اس کے علاوہ حج جو ہے حج سے لیا جائے, حج کا انتظام سے لیا جائے, کیونکہ ان کی نگاہوں میں ثانی جان کی کوئی قیمت نہیں ہے. ہزاروں ہزار حاجی مر جاتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ صاحب اللہ کا فیصلہ تھا, اللہ نے ان کی جان لے لی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جب جو بھی ظلم ہو رہا ہے تب تھوپ رہے ہو اللہ کے اوپر, تو اپنی ناکامی کو اللہ پر تھوپ رہے ہو, اپنے ناکارا پر اللہ پر تھوپ رہے ہو تم. لہذا ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ انٹرنیشنل کمیٹی کے سپورٹ کیا جائے حج کو, کیونکہ حج کا اعتراض دیکھنے کے لائق نہیں ہے. سعودی ناکارا, یہ ناکارا حکومت حج کا اعتراض دیکھنے کے لائق نہیں ہے. لہذا ہر سال ہزاروں حاجیوں کی جان جاتی ہے. ہمارا یہ ہزاروں لاکھوں کا مجمع اس بات کا مطالبہ کرتا ہے کہ سعودی عرب سے حج کا اعتراض لیا جائے اور انٹرنیشنل کمیٹی بنائی جائے. اور جو حاجی یہاں کے وہ مارے گا, جانتے کیوں مارے گا یعنی؟ ان کا بادشاہ کا جو ولی عہد ہے وہ ہیلی کاپٹر سے اترا تھا, ہیلی کاپٹر سے اترا تھا, اس پر سارے راستے بند کر دیے گئے تھے, اور اس کے بعد اپنی گاڑی پر بیٹھ کر اس نے شیطان پر چنگیاں ماری تھی. ارے بڑا شیطان چھوٹے شیطان دے گئے. کنکریاں مارنا تھی ولی عہد کو, جس کی وجہ سے 30-35 لاکھ لوگوں کو روکا گیا. اس کے بعد وہ راستہ ایک دم سے کھولا گیا, اسی میں ہزاروں حاجی گزر کر شہید ہو کر مر گئے. لہٰذا یہ صلاحیت نہیں ہے کہ حج کا اعتراض دیکھ سکے. ارے یہاں کے مولوی ہیں, سعودی عرب امریکہ کا غلام ہے, اور یہاں کے مولوی غلاموں کے غلام, کیا کہنے, غلاموں کے غلام ہے. سبحان اللہ, عوام کوئی امید رکھے نہ شیعہ عوام کوئی امید رکھے, کیونکہ یہ بکے ہوئے مولوی ہیں, یہ ریال کے ہاتھوں بک چکے ہیں, یہ ڈالروں کے ہاتھوں بک چکے ہیں. لہٰذا مسلمان عوام کو میدان میں آنا ہوگا اور اس بات کا مطالبہ کرنا ہوگا کہ سعودی عرب کو سزا ملنا چاہیے, کہ جو شہید ہو گیا ہے وہ تو واپس نہیں آ سکتا, لیکن قاتل کو تو سزا ملنا چاہیے. ہماری گزارش یہ جگہ ہے درگاہ میں کہا تھا کہ دیکھیے اگر 50,000 ای میل اور فیکس اگر یونائٹڈ نیشن میں پہنچ جاتے ہیں تو ان کو میٹنگ بٹھانا پڑتی ہے اپنے کچھ. لہذا اگر 50,000 کا 50 لاکھ فیکس آپ لوگ بھیج سکتے ہیں, 50 لاکھ ای میل آپ لوگ بھیج سکتے ہیں. لہٰذا آج سے آپ طے کر لیجیے کہ آج سے آپ یونائٹڈ نیشن میں اور ہیومن رائٹس میں آپ فیکس بھیجیں گے, آپ ای میل بھیجیں گے, اور وہاں مطالبہ کریں گے کہ اس کے خلاف سینکشن لگائے جائیں سعودی عرب کے خلاف, اور اس کو ہیومن رائٹس ممبرشپ سے ہٹایا جائے, کیونکہ یہ ہیومن رائٹس کا وائلیشن کر رہا. ارے جو خود دہشت گردوں کی سرپرستی کر رہا ہو وہ
اقوام متحدہ کے ممبر کیسے ہو سکتا ہے اور ہیومن رائٹس کیسے ہو سکتا ہے؟ زیادہ ہماری طرف سے مطالبہ ہونا چاہیے اور ہندوستانی گورنمنٹ سے بھی ہمارا مطالبہ ہے کہ اس سلسلے میں اپنا احتجاج درج کریں، اپنا احتجاج درج کریں، کیونکہ اگر انہیں اپنے احتجاج درج نہیں کیا تو اس سے ہم یہ سمجھیں گے کہ جہاں کی پالیسی بھی اسرائیل ہی بناتا ہے، مودی جی نہیں بناتے. اگر انہوں نے اس پر احتجاج نہیں کیا تو ہمیں یقین ہو جائے گا کہ جہاں کی پالیسی امریکہ بناتا ہے، یہاں کی پالیسی یہاں کی حکومتری بناتی ہے، امریکہ سے پالیسی بنتی ہے، اسرائیل سے پالیسی بنتی ہے، سعودی عرب سے پالیسی بنتی ہے. یہاں یہ ہماری مطالبات ہیں اور انشاءاللہ ہمارے احتجاج اس وقت تک جاری رہیں گے، اس وقت تک جاری رہیں گے جب تک ہمارے مطالبے پورے نہ ہوں. اس وقت تک ان شاء اللہ یہ احتجاج ہمارے جاری رہیں گے. اور یہ آج تو کل میں احتجاج ہوا، آج ہوا اور یہ ہمارے مطالبے پورے نہیں ہوئے تو ان شاء اللہ آگے بھی احتجاج کا اعلان کیا جاتا رہے گا.